नादरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको पीटीआई के दर्जनों कारकुनों की शहादत, इन शहादतों से जुड़े इंतहाई तकलीफदेह नोयत के वीडियो क्लिप्स, आधी रात को पीटीआई के होने वाले हंगामी इजलास की अंदरूनी कहानी, इस इजलास में होने वाले एक इंतहाई गैर मामूली वाक़े, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, शहबाज शरीफ के इस्तीफे, अली अमीन गंडापुर साहब, बुशरा बीबी और पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे मकबूल लीडर इमरान खान साहब के मुतल्लिक 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करेंगे। इसके साथ ही आपसे ये भी कहेंगे कि फायरवॉल को हटाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इमरान खान साहब के मुतल्लिक हकायक बर वक्त आप तक पहुंच सकें। सबसे पहले आपको रेंजर्स, बुशरा बीबी साहिबा और अली अमीन गंडापुर के मुतल्लिक एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करते हैं और साथ ही आपको यह भी बताते हैं कि आधी रात को जब पीटीआई का एक हंगामी इजलास हुआ तो इस इजलास में क्या 2 गैर मामूली और इंतहाई हैरानकुन वाकयात हुए। अब ये वाकयात उस वक्त पेश आए जब इस जाली हुकूमत ने एक बड़ी घिनौनी साजिश की और इस घिनौनी साजिश के जरिए रेंजर्स, जो फौज का एक इदारा है, इसे निहत्ते अवाम पर गोलियां चलाने के लिए इस्तेमाल किया। लेकिन अब आज के दिन में एक बड़ी दर्दनाक किस्म की वीडियो सामने आई है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी है। इस वीडियो में ना सिर्फ ये कि गोलियों की तड़तड़ाहट सुनी जा सकती है और लोग अपनी जानें बचाने के लिए दुकानों और इसी तरह दुकानों के बरामदों और जो दरख्तों की आड़ में पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद अब से कुछ देर पहले एक नौजवान की ऐसी वीडियो सामने आई है जिसने पूरी कौम को उदास कर दिया है। इस वीडियो को भी पाकिस्तानी मीडिया ने सेंसर कर दिया, लेकिन इस वीडियो के कुछ स्क्रीनशॉट्स और कुछ क्लिप्स आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। अब ये जो वीडियो है ये एक 17 साल के बच्चे की है। इस वीडियो में इस 17 साल के बच्चे को देखा जा सकता है। इस बच्चे का नाम अनीस शहजाद सत्ती है और अनीस अपने वालिद के हमरा पीटीआई के इस एहतजाज में शिरकत के लिए आया। ये मुकम्मल तौर पर पुरअमन था। इसने किसी किस्म की कोई पुरतशद्दुद कार्रवाई नहीं की और इसके वालिद के बकौल एक स्नाइपर ने इस बच्चे को ताक कर गोली मारी और उस गोली लगने से ये 17 साल का मासूम बड़ा ब्राइट बच्चा जो है ये शहीद हो गया। अब इसी बच्चे की एक तस्वीर भी वायरल है और इस तस्वीर में इस बच्चे को पीटीआई का जो परचम है और जो पीटीआई का झंडा है इसे अपने गले में लपेटे हुए देखा जा सकता है। अब इसी मासूम शहीद का जस्दे खाकी जब अपने आबाई गांव पहुंचा तो वहां पे इस नौजवान शहादत पर एक कोहराम मच गया और फिर इनकी नमाज़े जनाजा अदा की गई। लेकिन उसके बाद आज मजीद 2 शहादतों की बड़ी दिलखराश वीडियो वायरल हुई है, क्योंकि ये जो 2 शहादतें हैं 2 और नौजवानों की, इनमें से ये एक जो है ये सालार खान काकड़ और दूसरे दाऊद शाह काकड़ के काफिलों के साथ बलूचिस्तान से इस्लामाबाद आए थे और इन दोनों नौजवानों की शहादत के मुतल्लिक भी अब बड़ी तकलीफदेह खबरें आई हैं। लेकिन यहाँ पे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी साहिबा के मुतल्लिक अलग से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के मुतल्लिक आपको आगाह करते हैं। अब ये ब्रेकिंग न्यूज उस सूरत हाल के बाद सामने आई जब रेड जोन में रियासत की जानिब से पीटीआई के निहत्ते लोगों और आम आवाम की जो गाड़ियां हैं इनको नजरे आतिश कर दिया गया और उसके बाद फिर यह खबर लॉन्च करवाई गई कि बुशरा बीबी साहिबा और अली अमीन गंडापुर फरार हो गए हैं। लेकिन उस वक्त असल में क्या हुआ इसकी अंदरूनी कहानी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। तो मामला यह है कि डी चौक जहां पे पीटीआई ये एहतजाज कर रही थी, ये डी चौक असल में वहां से शुरू होता है जहां ब्लू एरिया की जो दाईं हद है ये खत्म होती है और ब्लू एरिया एक इस्लामाबाद का तिजारती मरकज है। यहाँ मुख्तलिफ दुकानें, मुख्तलिफ तिजारती मराकज हैं और ब्लू एरिया और डी चौक में कुल मिलाकर 200 गज के करीब का फासला है और इसी डी चौक में पहले फौजी परेड हुआ करती थी जो कि अब शकरपड़िया के फौजी ग्राउंड में होती है। अब जिस वक्त पीटीआई का सुनामी तमाम रुकावटें तोड़कर गोलियों की बौछार के दौरान भी डी चौक पहुंचा
تو दो बड़ी हैरान कुन नोयत की वीडियो सामने आई जिन्हें पाकिस्तानी मीडिया ने मुकम्मल तौर पर दबा दिया, लेकिन आज के दिन में ये वीडियोस भी वायरल हो चुकी हैं। अब इनमें से एक वीडियो में ये देखा जा सकता है कि पीटीआई के कुछ कारकुन जो हैं ये डी चौक के सामने एक कंटेनर पर चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। उस वक्त पीटीआई के कारकुनों की तादाद दर्जनों में नहीं बल्कि सैकड़ों में थी और इस कंटेनर के ऊपर सिर्फ 4-5 फौजी एहलकार मौजूद थे। अब ये जो फौजी एहलकार हैं ये खुद पीटीआई के कारकुनों को इन कंटेनर्स पर चढ़ने में मदद देते हैं और उसके बाद पीटीआई के जो कारकुन हैं, कोई ऐसा नहीं था कि इन्होंने इन फौजी एहलकारों पर हमला कर दिया, क्योंकि फौजी एहलकार सिर्फ 4-5 थे, पीटीआई के सैकड़ों कारकुन मौजूद थे। लेकिन जब ये पीटीआई के कारकुन कंटेनर पर चढ़े तो इन्होंने वहां मौजूद फौजी जवानों को गले लगा लिया और फौजी जवानों ने भी जवाबी तौर पर बड़ी गर्मजोशी के साथ इनको गले लगाया। उसके बाद जो फौज ने वहां पे ऐलानात किए स्पीकर पर, इन ऐलानात में कहा गया कि फौज अपने लोगों पर किसी भी सूरत गोली नहीं चलाएगी और उसके बाद फिर बहुत से वीलॉग्स भी हुए और ये खबर जो है कुछ टीवी चैनल ने भी चलाई। लेकिन उसके बाद सूरत हाल अचानक तब्दील हुई और आज के दिन में कुछ वीडियोस के जरिए जो आपको अपनी स्क्रीन पर अभी दिखाएंगे, प्रोड्यूसर साहब से कहते हैं कि ये क्लिप्स दिखाएं, इससे आपको पता चलेगा कि असल में आधी रात को वाकया क्या हुआ। क्योंकि जिस वक्त डी चौक में पीटीआई के कारकुन मौजूद थे और पुलिस मुकम्मल तौर पर पसपा हो चुकी थी, तो अचानक रेंजर्स की जानिब से शदीद शेलिंग की गई और उसके बाद पीटीआई के जो कारकुन हैं उनके ऊपर सीधी फायरिंग की गई। इस फायरिंग की जद में बुजुर्ग भी आए, बच्चे भी आए। लेकिन आज जो एक सरकारी हॉस्पिटल है पॉली क्लिनिक, जो डी चौक से करीब तरीन एक हॉस्पिटल है, वहां से एक दस्तावेज सामने आई है और इस दस्तावेज से अब एक बड़ा भयानक नोयत का राज जो है ये आज के दिन में खुला है। क्योंकि इस सरकारी रिपोर्ट, जो कि सरकारी हॉस्पिटल की रिपोर्ट है, इस सरकारी रिपोर्ट में यह बताया गया कि जिस वक्त रेंजर्स ने ये शेलिंग की, जिस वक्त ये फायरिंग की गई, तो उसके बाद इब्तदाई तौर पर 20 जख्मी पॉली क्लिनिक हॉस्पिटल में लाए गए और इन सब को गन शॉट्स लगे थे। अब जाहिर है कि गोलियां लगने के बाद किसी के बचने के इम्कानात कम ही होते हैं और पीटीआई का मौकफ यह है कि उनके दर्जनों कारकुन शहीद हुए हैं और 80 से ज्यादा कारकुन जख्मी हुए हैं। यह पीटीआई का मौकफ है। लेकिन अब इसके बाद पीटीआई के हंगामी इजलास में जो आधी रात को हुआ, जिस वक्त बुशरा बीबी साहिबा ब्लू एरिया में मौजूद थी, उसके बाद जो हंगामी इजलास हुआ इसमें एक गैर मामूली वाकया हुआ और इस गैर मामूली वाकये की अंदरूनी कहानी आपके सामने रखते हैं और अपने व्यूअर से यह भी कहेंगे कि जो स्टोरी हम उनके साथ शेयर करने जा रहे हैं शाइस्तगी के साथ कमेंट करके अपनी आरा का इजहार भी करें। तो मामला यह है कि जब तमाम मीडिया चैनल्स ने एक जाली खबर चलाई मुबैना तौर पर एस्टैब्लिशमेंट के एमा पर कि बुशरा बीबी साहिबा डी चौक से फरार हो गई हैं, तो उस वक्त असल में वो ब्लू एरिया में मौजूद थी। और अगेन मैं आपको बताऊं कि ब्लू एरिया जो है ये डी चौक से 200 गज से भी कम के फासले पर है, यानी सिर्फ 1 मिनट की ड्राइव पर है या आप कह लें कि 3-4 मिनट की वॉक पर है। तो ब्लू एरिया जो है आप ये कह सकते हैं कि अमली तौर पर डी चौक से मुत्तसिल है। इसलिए बुशरा बीबी साहिबा अगर ब्लू एरिया में मौजूद थी तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोई फरार हो गई थी। लेकिन अब इस पूरी सूरत हाल में हमारी जो जराए से बात हुई, उन्होंने ये तस्दीक की कि बुशरा बीबी साहिबा ब्लू एरिया से हटने के लिए तैयार नहीं थी, वो वहां पे डट के खड़े रहना चाहती थी। और उसके बाद उनकी हमशीरा ने भी ये बयान जारी किया कि बुशरा बीबी साहिबा ब्लू एरिया में मौजूद हैं, वो डटी हुई हैं और वो चाहती हैं कि ये एहतजाज जो है इसको कॉल ऑफ ना किया जाए। लेकिन उसके बाद एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जो आई, इसके मुतालिक आपको आगाह करते हैं। क्योंकि जिस वक्त ये जाली बयानिया फैलाया जा रहा था कि इस फायरिंग के बाद बहुत बड़ी तादाद में लोग मुंतशिर हो गए, बल्कि अल्फाज जानबूझ के इस तरह के चलवाए गए मीडिया चैनल्स पर कि लोग भाग गए। हालांकि लोग भागे नहीं, एक हिकमत अमली के तहत उन्होंने अपनी जानें बचाने के लिए दुकानों के बरामदों वगैरह में पनाह लेने की कोशिश की। तो उस वक्त जो सहाफी ग्राउंड के ऊपर कवरेज कर रहे थे, जो कि जिस वक्त शेलिंग हो रही थी,
وہاں موجود تھے تو ان کے مطابق ڈی چوک اور بلو ایریا کے اطراف اس وقت بھی شدید ترین فائرنگ کے باوجود جو ہے 50,000 کے قریب جو کارکن ہیں پی ٹی آئی کے موجود تھے اور یہ دوبارہ احتجاج کرنے کے لیے بھی تیار تھے. لیکن اسی پوری صورتحال میں جب بشرا بی بی صاحبہ ابھی بلو ایریا میں موجود تھی تو پی ٹی آئی کی جو کور کمیٹی ہے اس کا ایک ہنگامی اجلاس بلایا گیا اور اسی اجلاس میں ایک بہت غیر معمولی واقعہ ہوا جو کہ اس سے پہلے پی ٹی آئی کے اجلاسوں میں کبھی نہیں ہوا یا بہت ریئر ہوا. اب اس اجلاس میں جب یہ بتایا گیا کہ پی ٹی آئی کے 69 کارکنوں پر فائرنگ کی گئی اور 20 سے زائد کارکن جو ہیں ابتدائی طور پر شہید ہو گئے ہیں تو پی ٹی آئی کے کچھ ایسے رہنما جو نہیں چاہتے کہ وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے عتاب کا نشانہ بنے انہوں نے یہ تجویز پیش کی کہ ہمیں فوری طور پر یہ احتجاج ملتوی کرنا چاہیے تاکہ مزید جانی نقصان نہ ہو اور اس کے بعد ہم خان صاحب سے ملاقات کریں گے. خان صاحب کو کہیں گے کہ آپ نے احتجاج کسی صورت ملتوی نہ کرنے کا کہا تھا لیکن چونکہ اب ہماری شہادتیں ہو گئی ہیں اور مزید شہادتیں ہو جائیں گی تو ہم خان صاحب کو کنونس کر لیں گے کہ اس وجہ سے ہمیں چاروں ناچار یہ اجلاس جو ہے اور یہ جو احتجاج ہے یہ ملتوی کرنا پڑا. لیکن یہاں پہ اسی اجلاس میں شدید اختلاف پیدا ہو گیا اور ہمارے ذرائع نے یہ تصدیق کی کہ جو پی ٹی آئی کے رہنما شہباز گل اور کچھ اور رہنماؤں نے یہ کہا کہ یہ جو احتجاج ہے یہ ہر صورت جاری رکھا جائے اور احتجاج جاری رکھنے کے معاملے پر وہ ڈٹ گئے. اس کے بعد اسی اجلاس کے دوران شہباز گل نے یہ کہا کہ ہمارے اتنے لوگ شہید ہو گئے ہیں اور جب اتنے لوگ شہید ہو گئے ہیں تو اس کے بعد اس احتجاج کو ختم کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے کیونکہ اتنے لوگوں کو شہید جب کر دیا گیا ہے تو اب ہمیں پوری قوت سے دوبارہ منظم ہو کر پرامن طریقے سے ہی یہ احتجاج کرنا چاہیے. اور پھر انہوں نے کہا کہ اب عوام کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ انہوں نے اپنا بدلہ جو ہے وہ کس طریقے سے لینا ہے اور انہوں نے یہ تجویز پیش کی کہ 6-8 گھنٹے کے بعد جب کارکن تھوڑے فریش ہو جائیں تو اس کے بعد یہ احتجاج جو ہے یہ جاری رکھا جائے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کی جو اسیسمنٹ ہے وہ اسیسمنٹ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے کسی کو استعمال کر کے یہ احتجاج جو ہے اس کو ملتوی کروایا جائے. اب اسی پوری صورتحال میں بشرا بی بی صاحبہ جو کہ بلو ایریا میں موجود تھیں اور اس احتجاج کو دوبارہ سے لیڈ بھی کرنا چاہتی تھی ان کو بھی پارٹی کا یہ میسج کنوے کیا گیا کہ پارٹی جو ہے اب فی الحال اس احتجاج کو کینسل کر رہی ہے. لیکن اس کے بعد جو ہے ایک اور غیر معمولی واقعہ ہوا. اب یہ غیر معمولی واقعہ اس وقت ہوا جب پی ٹی آئی نے اس احتجاج کو کال آف کرنے اور اس احتجاج کو ختم کرنے کا اعلامیہ جاری کیا اور دوسری جانب اسی اعلامیے میں یہ کہا گیا کہ ہم خون کے پیاسوں کے سامنے اپنے 69 لوگوں کو ذبح نہیں ہونے دیں گے اور چیف جسٹس سے اپیل کی گئی کہ شہباز شریف اور جعلی حکومت کی جانب سے اس قتل عام کا نوٹس لیا جائے. لیکن جیسے یہ اعلامیہ جاری کیا گیا کہ یہ جو احتجاج ہے یہ کال آف کیا جا رہا ہے یا اس کو ختم کیا جا رہا ہے تو پی ٹی آئی کے کارکن اس پر برہم ہو گئے. جیسے یہ اعلامیہ ٹویٹر پر جاری کیا گیا تو پی ٹی آئی کے کارکنوں نے اس سے شدید اختلاف کیا کیونکہ یہ ایک بہت بڑی جمہوری پارٹی ہے. یہاں پہ جو پارٹی کارکن ہیں وہ سوال کرتے ہیں ان کو یہ اختیار بھی دیا گیا اور کارکنوں نے یہ کہا کہ عمران خان کی رہائی سے پہلے یہ احتجاج کسی صورت ملتوی نہیں ہونا چاہیے تھا اور کارکن چاہتے تھے کہ یہ اس وقت بھی ڈٹ جائے. لیکن اس کے بعد فوجی قیادت پی ٹی آئی عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے متعلق بھی ایک اہم خبر آئی کیونکہ پی ٹی آئی نے ایک اعلامیہ جاری کیا اور اس اعلامیے میں یہ کہا گیا کہ عوام پر سیدھی فائرنگ اور شیلنگ سے ہونے والی تباہی اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ جنگل کا بادشاہ مکمل طور پر حواس کھو بیٹھا ہے اور اپنی طاقت کے نشے میں پورے ملک کو جلانے کے لیے تیار ہے. اور پی ٹی آئی نے اس کے بعد یہ مطالبہ کیا کہ شہباز شریف فوری طور پر استعفیٰ دیں اور جن اداروں نے گولیاں چلائیں ان کے انچارج ان کے ڈی جیز اور ان کے چیف جو ہیں یہ بھی استعفیٰ دیں جیسا کہ آپ ہمارے تھمبنیل میں دیکھ رہے ہیں. لیکن اس کے بعد فوجی قیادت پی ٹی آئی کے سونامی احتجاج اور ڈی چوک کے متعلق دو اہم خبریں اور بھی آئیں. اب یہ خبریں اس وقت آئیں جب ایک اور بڑی دردناک قسم کا ویڈیو کلپ جو ہے یہ آج کے دن میں وائرل ہوا
اور اس ویڈیو کلپ میں ایک بزرگ کو دیکھا جا سکتا ہے، غالباً ان کی عمر جو ہے یہ 70 سال سے زائد ہے، اور ان کو بھی گولیاں لگی ہیں، اور جب ان کو گولیاں لگیں تو یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ پورے طریقے سے خون میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ لیکن اس کے بعد 17 سیکنڈ کا ایک اور ویڈیو کلپ بھی اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ اب اسی کلپ میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک نوجوان جس کو غالباً 2 گولیاں لگی ہیں، یہ خون میں لت پت ہے، لیکن خون میں لت پت ہونے کے باوجود یہ نوجوان، جس کو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ بچے گا یا نہیں بچے گا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں عمران خان صاحب کے نظریے پر قائم ہوں اور میں نے حقیقی آزادی کے نظریے کے لیے یہ قربانی دی ہے، جس وقت وہ خون میں مکمل طور پر لت پت تھا۔ لیکن یہاں پہ آرمی چیف جنرل آصف منیر، فوجی قیادت اور اقوام متحدہ کے متعلق بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ اب یہ جو خبر ہے یہ ایک ایسی صورتحال میں آئی جب علی امین گنڈا پور صاحب سے پی ٹی آئی کے کارکنوں نے بہت سے سوالات کرنا شروع کر دیے، اور یہ پوچھا گیا کہ کیا عمران خان صاحب سے کسی قسم کی اجازت لی گئی کہ یہ احتجاج ملتوی کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس جعلی حکومت نے وہاں موجود کچھ کنٹینرز کو بھی آگ لگا دی تھی، اور اس کے بعد ایک افراتفری کا عالم تھا۔ تو یہ پوچھا گیا کہ عمران خان صاحب سے اجازت ملنے تک جو ہے یہ احتجاج کیوں کال آف کیا گیا۔ لیکن اس دوران پھر مراد سعید، جن کے اوپر پی ٹی آئی کے کارکن بہت ٹرسٹ کرتے ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، اور اس ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ فی الحال وقتی طور پر اپنی جانیں بچانے کے لیے وہ لوگ جن کو دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کرنا چاہیے تھا، وہ نہتے عوام پر اس وقت جو ہے یہ گولیاں برسا رہے ہیں، تو جانیں بچانے کے لیے حکمت عملی کے تحت فی الحال پیچھے ہٹ جائیں۔ لیکن اس کے اوپر کچھ لوگوں نے مراد سعید کے اوپر بھی تنقید کرنا شروع کر دی۔ لیکن اس کے بعد فوجی قیادت اور اقوام متحدہ کے متعلق بھی ایک اہم نوعیت کی خبر آئی، کیونکہ جس وقت ڈی چوک میں براہ راست فائرنگ کی گئی، گولیاں چلائی گئیں، اور ایسی فوٹیجز سامنے آئیں جن میں یہ دیکھا جا سکتا تھا کہ لوگ زخمی ہوئے ہیں، تو اس کے بعد پھر اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے اس کا نوٹس لیا، اور اس کے بعد جو ایک اعلامیہ جاری کیا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ ہمیں پاکستان میں جو احتجاج ہوا ہے ایک سیاسی جماعت کا، اس کے دوران فوج کو تعینات کرنے اور اس کے بعد جو پرتشدد کارروائیوں کی اطلاعات آئی ہیں اس پر شدید تحفظات ہیں، اور 2 مرتبہ اس میں آرمی کے الفاظ استعمال کیے گئے۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اس جعلی حکومت نے پاک فوج کے خلاف ایک بڑی بھیانک سازش کی، اور ملک کی سب سے بڑی اور سب سے مقبول جماعت پی ٹی آئی اور فوج کو آمنے سامنے لا کھڑا کرنے کی سازش کی، اور ان کی پوری کوشش تھی کہ پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں یہ بھی جوابی طور پر رینجرز یا فوج پر حملہ کر دیں، اور پھر یہ جعلی حکومت اس کو اپنے سیاسی فائدے کے لیے استعمال کرے۔ لیکن اس کے بعد اب سے کچھ دیر پہلے ایک اور بڑا تکلیف دہ ویڈیو کلپ وائرل ہوا ہے، اور پروڈیوسر صاحب کو کہیں گے کہ یہ جو ویڈیو کلپ ہے یہ بھی ضرور چلائیں ہماری اسکرین کے اوپر۔ اب یہ جو ویڈیو کلپ ہے اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ڈی چوک میں ایک کنٹینر کے اوپر کچھ فوجی اہلکار یا رینجرز کے اہلکار موجود ہیں۔ یہاں پہ پی ٹی آئی کا ایک کارکن جو کہ اس کنٹینر کے اوپر چڑھا ہوا تھا وہ نماز ادا کر رہا تھا، اور اس کے بعد نماز کی ادائیگی کے دوران ہی اس کو دھکیلا گیا ہے اس کنٹینر سے نیچے، اور پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کا دعویٰ یہ ہے کہ جس شخص کو نیچے دھکیلا گیا اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی، اور کچھ کلیمز میں یہ بھی کہا گیا کہ مبینہ طور پر ان کی جان بھی چلی گئی۔ اب یہ کلپ جو ہے یہ وائرل ہے، کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ پرانا کلپ ہے، لیکن پی ٹی آئی کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو کلپ ہے یہ اسی احتجاج کے متعلق ہے۔ اب اسی پوری صورتحال میں سی این این، اسی طرح عرب نیوز، الجزیرہ، بی بی سی اور جو پوری دنیا کا عالمی میڈیا ہے اس نے یہ جو ڈی چوک میں لوگوں کو گولیاں ماری گئی ہیں اس کے اوپر تفصیلی رپورٹس چلائی ہیں، اور اس طرح سے شہباز شریف کی جو حکومت ہے اس کے چہرے پر مزید کالک مل دی ہے، اور پوری دنیا کو پتا چلا ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کے ریڈ زون میں جہاں پوری عالمی برادری بیٹھی ہے، جہاں امریکی ایمبیسی ہے، کینیڈین ہائی کمیشن ہے، بھارتی ہائی کمیشن ہے، اسی طرح پوری دنیا کے سفارت خانے وہاں موجود ہیں، مغرب کے، یورپ کے، تو وہاں پہ یہ جس طریقے سے قتل و غارت کی گئی ہے تو اس کی وجہ سے اب شہباز شریف کی یہ جعلی حکومت اور یہ جو جعلی نظام ہے اس کے اوپر جو ہے وہ لعنت ملامت ہو رہی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔